بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پشاور بائن سیل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. دوستو ایک اور گاڑی کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں جو کہ اسپیشلی انتہائی مناسب قیمت کے ساتھ ہے. دوستو بہت ہی سستی گاڑی آپ لوگوں کے لیے آج لایا ہوں, اور جیسی اس گاڑی کی کنڈیشن ہے دوستو تو اس کی پرائز جو ہے اس سے کئی گنا کم ہے. اگر آپ لوگ اس گاڑی کو دوستو خریدو گے اس پرائس میں تو میرے خیال سے اس سے اچھی پرائس آپ لوگوں کے لیے کوئی نہیں ہو سکتا. اس ماڈل کا دوستو اس کا یعنی ماڈل جو ہے وہ ہے 2004, اور رجسٹریشن اس گاڑی کے ساتھ ہے ملتان کا. اس کی رجسٹریشن جو ہے سن 2004 میں ملتان میں کی گئی ہے. اس گاڑی کے ساتھ دوستو آپ لوگوں کو لائف ٹائم ٹوکن ملتا ہے, یعنی لائف ٹائم آپ لوگوں کو اور کوئی ٹیکس دینے کی ضرورت نہیں ہے. گولڈن کلر ہے دوستو, باہر سے شاورڈ ہے پر کسی قسم کا ایکسیڈنٹ وغیرہ اس گاڑی میں آپ لوگوں کو دیکھنے کو نہیں ملے گا. اس کے علاوہ دوستو انٹیریئر کلر کی بات کی جائے تو وہ آپ لوگوں کو 100% جینوئن مل جاتا ہے. دوستو اگر آپ لوگ اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو بالکل آخر تک دیکھیے, کیونکہ ویڈیو کے آخر میں آپ لوگوں کو اس گاڑی کی قیمت, اس کے مالک کے رابطے کا نمبر ملنے والا ہے. اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا یا ہماری ویڈیو پہ نئے ہیں تو پلیز آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کرو, ہو سکے تو بیل آئیکن کا بٹن دبائے تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ لوگ آسانی سے دیکھ سکیں. تو دوستو اس گاڑی میں آپ لوگوں کو اے سی کا جو سامان ہے وہ لگا ہوا ہے, اور جسٹ اس کو چالو کرنا ہے, یہ آپ لوگوں نے کرنا ہے اس گاڑی میں. اس کے علاوہ انجن جو ہے بالکل پرفیکٹ کنڈیشن میں ہے, کسی قسم کا مسئلہ اس میں آپ لوگوں کو آنے والا نہیں ہے. اور اسپیشل الائے رم آپ لوگوں کو مل جاتے ہیں, اس کے علاوہ ٹیوب لیس ٹائر بھی مل جاتے ہیں, قدرت اچھی حالت میں آپ لوگوں کو بیٹری مل جاتی ہے. دوستو اس گاڑی کو آپ لوگ سی این جی اور پیٹرول دونوں پہ چلا سکتے ہیں, یہ دو آپشن آپ لوگوں کو مل جاتے ہیں. اس گاڑی کے گھوڑے آپ لوگ پکچر میں ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ بالکل اچھی کنڈیشن میں, یعنی کسی قسم کا ویلٹ ریپینٹ وغیرہ اس میں دیکھنے کو نہیں ملے گا. تو دوستو اوور آل گاڑی کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو تقریباً 8x10 یا 7x10 اس کی کنڈیشن بن جاتی ہے. مائلیج آپ لوگوں نے تصویر میں جو ہے وہ دیکھ لیا, مائلیج بھی یعنی اتنی زیادہ نہیں ہے اس گاڑی کی, اور لک وائز گاڑی کافی زبردست ہے, بہت بہتر گاڑی ہے. اور اس کے یہ سائڈ جو ہے رائٹ سائڈ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے, کافی نیٹ اینڈ کلین ہے. لیفٹ سائڈ بھی آپ لوگوں کو ہم دکھا دیا, فرنٹ بیک دونوں آپ لوگوں نے دیکھ لیے بھائی, گاڑی جو ہے کافی اچھی حالت میں آپ لوگوں کو ملنے والی ہے. پرائز دیکھ کے دوستو آپ لوگ اس کو خریدنے پہ جو ہے ضرور ایگری ہوں گے. گاڑی جو ہے اس وقت فب بھی یعنی نوشہرہ کے ساتھ پب بھی ہے, وہاں پر آپ لوگ اس گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. یہ خیبر پختونخوا کا شہر ہے نوشہرہ, وہاں پر آپ لوگ اس گاڑی کو جو ہے دیکھ سکتے ہیں. اونر کا نمبر ہے آپ لوگوں کو اسکرین کے اوپر نظر آ بھی رہا ہے, یہ اس پہ واٹس ایپ بھی ہے اور کال پہ آپ لوگ کر سکتے ہیں, 0315-1948-368 یہ نمبر ہے دوستو. قیمت ہے 4,20,000 روپے, پر دوستو یہ بھی پکس نہیں ہے, اس میں انشاءاللہ کمی بیشی ضرور کرے گا مالک. امید کرتا ہوں آپ لوگ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگا, ویڈیو پسند آئے اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں. ہمیں دیجیے گا اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دوستو, والسلام.